जश्न खुसरो जल्द आ रहा है सिर्फ ETV उर्दू पर। एक मुट्ठी भर जीने की आरज़ू, तब्दीली की चुटकी भर जुस्तजू, रोजमर्रा के मसाइल की ढेर सारी बेकरारियां, खाली पतीले में पकती घर भर की भूख, तारीखियों से लड़ इकट्ठा की हुई चुटकी भर धूप। जमहूरियत का अजीम त्योहार फिर से आया है, क्या हो आपका फैसला, बताएंगे मुल्क के भरोसेमंद सहाफी त्रिदीप रमन। वोट करेगा इंडिया। मदारिस में भी है संस्कृत की मकबूलियत, हिंदुओं में भी बढ़ रहा है उर्दू का ज़ौक़। उत्तर प्रदेश के जौनपुर में हिंदू मुस्लिम तालिबात की हमांगी पर देखिए खास रिपोर्ट जुमा की शाम 7:30 बजे, खास बात में सिर्फ ETV उर्दू पर। मुल्क जा खुसरो छे खुसरो। हजरत अमीर खुसरो को खिराज अकीदा, हैदराबाद में मुनक्किदा जश्न खुसरो जल्द आ रहा है सिर्फ ETV उर्दू पर। ETV उर्दू पर अगला प्रोग्राम कश्मीर बुलेटिन को पेश करने में ताउन कर रहे हैं बांगर सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। मिला स्किन क्रीम एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। सॉलिड सोलर, देश की सबसे बड़ी सोलर लाइटिंग कंपनी। आदाब, ETV उर्दू न्यूज में आपका इस्तकबाल है। आप देख रहे हैं ETV उर्दू कश्मीर और मैं हूं मोहम्मद उसामा। सबसे पहले नजर सुर्खियों पर। बर्फबारी के बाद कश्मीर में जिंदगी आ रही है मामूल पर, ताहम ग्राम फरोशी का बाजार गर्म, मसनूई किल्लत पैदा करने की कोशिश। जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह आज भी रही बंद, ताहम दरमांदा गाड़ियों को आगे जाने की इजाजत। और LOC ट्रेड मामला, पाकिस्तान में गिरफ्तार ड्राइवरों के रिश्तेदार परेशान, कहा उन्हें बिलाजवाज किया गया है गिरफ्तार। और अब खबरों की तफसील। जम्मू कश्मीर के नोबरा, तुर्तुक और सांबा से ताल्लुक रखने वाले वफूद ने आज जम्मू में वजीर आला उमर अब्दुल्ला से मुलाकात की। इन वफूद ने वजीर आला के सामने कई मुतालबात रखे। इन वफूद ने मुख्तलिफ इलाकों की मुतवाजिन तरक्याती स्कीमों के लिए वजीर आला का शुक्रिया भी अदा किया। भारी बर्फबारी के बाद वादी कश्मीर में जिंदगी आहिस्ता आहिस्ता मामूल की तरफ लौट रही है। हालांकि जनूबी कश्मीर में अभी भी काफी परेशानियां हैं, लेकिन श्रीनगर और शुमाली कश्मीर में हालात बेहतर हो रहे हैं। श्रीनगर में आज बाजारों में रौनक लौटती नजर आई और ट्रैफिक सड़कों पर रवा दवा रहा। उधर सिविल सेक्रेटेरिएट के इंचार्ज वजीर डॉक्टर मनोहर लाल ने कहा है कि जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह के शाम तक खुलने की उम्मीद है। डॉक्टर मनोहर लाल के मुताबिक जनूबी कश्मीर को छोड़कर बाकी तमाम इलाकों में बिजली की सप्लाई बहाल की जा रही है। पावर सप्लाई जो श्रीनगर में काफी हद तक रेस्टोर हो रही है, फिर दोबारा इंटरवेंशन उसमें कहीं 33 kV और 11 kV में आ रही है। फ्लैक्चुएशन है मगर रेस्टोरेशन काफी हद तक उन्होंने कर ली है। ऐसे साउथ कश्मीर में पावर सप्लाई इंटरप्टेड है, कहीं कहीं वाटर सप्लाई का भी पाइपेज वगैरह डैमेज हुई है सप्लाई लाइन, और राशन, LPG गैस और केरोसिन ऑयल, पेट्रोल वगैरह की कहीं भी अभी तक कहीं किल्लत का हमें रिपोर्ट नहीं आई है। कुछ थोड़े बहुत कच्चे मकान कहीं गिरे हैं, उन लोगों को सेफर जोन में हमने शिफ्ट भी कर दिया है। बर्फबारी से जम्मू श्रीनगर कौमी शाहराह बंद होने के साथ कश्मीर में ग्राम बाजारी शुरू हो गई है। कई लोग शिकायत कर रहे हैं कि दुकानदार हजरात
اس صورتحال کا فائدہ اٹھا کر مصنوعی قلت پیدا کر رہے ہیں، اس کے بہانے عوام کو لوٹ رہے ہیں۔ سری نگر میں خاص طور سے سبزی کی قیمتوں میں اضافہ دیکھنے کو مل رہا ہے۔ درجر صحیح درجر ولو کلو اوتان 15 رۄپیہِ آج 15 رۄپیہِ گنڈٕ کلو 15 رۄپیہِ آز مٹر 20 رۄپیہِ 30 رۄپیہِ کلو کیا کرو درجر صحیح وچان شین پیو تو بس چاران لاگم حالانکہ سٹاک آسان چاران لاگان غریب گھان مارا ات پہ آج حالات اگر رات 20 رۄپیہِ مٹر کلو آج 30 آج 35 جنرلی پیوان فرق اور گھان بند مگر تم کران توتہ شارٹیج حالانکہ تیوت گھر شارٹیج کر کیا غریب میرے خیال میں قریب 25-30% زیادہ دے رہے ہیں اس وقت سبزیاں سب ہے، جیسے سبزی گوبھی شوبھی وغیرہ وغیرہ یہ سب ذرا مہنگائی دے رہے ہیں اس وقت۔ حالیہ برفباری کے بعد جہاں وادی بھر میں عام زندگی درہم برہم ہو گئی ہے، وہیں اننت ناگ کے دیہی علاقوں اور دیگر قصبوں کی رابطہ سڑکوں سے ابھی تک برف نہیں ہٹائی گئی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو سخت مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ لوگوں نے انتظامیہ سے مطالبہ کیا ہے کہ ان سڑکوں سے رابطہ بحال کرنے کے لیے جلد سے جلد برف ہٹائی جائے تاکہ عام زندگی پٹری پر لوٹ آئے۔ ادھر انتظامیہ کا کہنا ہے کہ ضلع کی تمام اہم رابطہ سڑکوں سے برف ہٹائی گئی ہے اور بقیہ علاقوں کا رابطہ جمعہ کے روز تک بحال ہونے کی توقع ہے، جبکہ متعلقہ محکموں کو ہدایت دی گئی ہے کہ وہ اپنے تمام وسائل بروئے کار لائے اور لوگوں کی مشکلات کا ازالہ کرے۔ چلان مشین سیودے تو خدا سندس حالس پہ پتمس شینس تہ تی ازکس شینس تھی تھی کرو کمپیر تو وچو پتم شین موجودی ون نائ سڑکوں پہ شین خدا سندس حالس پہ نہ کوچر نہ سڑک نہ کھانے کہیں اگر نیران پانے شین مثلاً سڑکن پہ۔ ہم نے پریارٹی فرسٹ میں ابھی تک 96% کیا ہے اور شام تک ہم میکینکلی جو ہے پورا کمپلیٹ کریں گے اور مینولی جو کرنا ہے ول بی ایبل ٹو ڈو اٹ 50%۔ اننت ناگ کے بیشتر علاقوں میں لوگوں کو پینے کے پانی کے حوالے سے کافی مشکلات درپیش ہیں۔ ہیون کالونی، اشاجی پورہ، دانتر اور اس سے متصل علاقوں میں لوگوں کی شکایت ہے کہ انہیں گزشتہ کئی مہینوں سے پینے کے پانی کی شدید مشکلات سے دوچار ہونا پڑ رہا ہے اور برف کے دنوں میں ان مشکلات میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ انہوں نے کئی بار متعلقہ محکمے اور ضلع انتظامیہ کو اس بارے میں آگاہ کیا، لیکن تاحال ان کی مشکلات کا کوئی ازالہ نہیں ہو سکا ہے۔ لوگوں نے پھر ایک بار حکام سے اپیل کی ہے کہ وہ ان علاقوں میں پینے کے پانی کی قلت کو دور کرے۔ ایسے ہی 1 مہینے سے 1.5 مہینے سے ہم لوگوں کے پاس جاتے ہیں شکایت کرنے کے لیے، لیکن کوئی سنتا ہی نہیں ہے ہماری بات۔ پانی ہے ہی نہیں، آپ دیکھ سکتے ہیں اندر، آپ میلے میں جا سکتے ہیں، وہاں دیکھ سکتے ہیں کہ عورتیں کس طرح ادھر کھڈوں میں پانی وہ گندا پانی لاتے ہیں اور ہم وہی پیتے ہیں۔ تو ہم نے بار بار ان کو کہہ دیا تھا کہ مہربانی کر کے ہمارے اس لین نمبر فرسٹ جو ہیون کالونی کی لین نمبر فرسٹ ہے اس کے لیے پانی کا تھوڑا انتظام کر لو۔ گو آج ریت آب آسنس ہمشیر سن امس گئی کل پہ گھن کل پہ نیرس آئی امس نڑ پھٹت یہ گئی آبس نلکن آج ریت۔ ضلع کولگام میں کل ہوئی برفباری کے بعد عام زندگی کافی متاثر ہو گئی ہے۔ ضلع میں اگرچہ ہنگامی بنیادوں پر اہم رابطہ سڑکوں سے برف ہٹانے کے کام میں پہل کی گئی ہے، تاہم پورا ضلع اس وقت خوب اندھیرے میں ڈوبا ہوا ہے۔ قصبہ کولگام میں دیر گئے تک بجلی کا کوئی اتا پتہ نہیں تھا، جبکہ دور دراز علاقوں میں لوگوں کی حالت اس سے بھی ناگفتہ بہ ہے۔ برفباری ہوئی ہے، اس سے تب سے آج تک بجلی نہیں ہے، پہلے بھی نہیں ہوتی تھی، کم از کم ہوتی تھی، لیکن آج بالکل بھی غائب ہے۔ باہر نکلنا مشکل ہو جاتا ہے، بچوں کے لیے بوڑھوں کے لیے ادھر ادھر کوئی اس کے لیے کوئی انتظام نہیں ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہاں پہ جو برف تو ہٹائی گئی ہے ٹاؤن میں، اور ولیج کی ابھی پتہ نہیں ہے کہ کیا حال ہے وہاں پہ، اور الیکٹرسٹی 2-3 دنوں سے ریسٹور نہیں کی ہے ابھی، تو ہوپ فلی کہ وہ بھی ریسٹور ہو جائے گی، تو ہم یہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں۔ بزنس اسٹیبلشمنٹس ہے، باقی شاپس ہے، تو ان کو تو نقصان تو ہوتا ہی ہے، بجلی پہ یہ سب کچھ کام یہاں پہ وہ ٹھپ ہو رہا ہے۔
حالیہ برفباری کے بعد آج دوسرے دن بھی جموں سرینگر قومی شاہراہ پر گاڑیوں کی آمد و رفت معطل رہی. تاہم دوپہر کو قاضی گنڈ اور بانہال میں درماندہ سینکڑوں مسافر اور مال بردار گاڑیوں کو آگے جانے کی اجازت دے دی گئی. حکام کا کہنا ہے کہ آج انہوں نے قومی شاہراہ پر صرف درماندہ گاڑیوں کی آمد و رفت کی اجازت دی تاکہ شاہراہ کو باضابطہ طور پر نئے ٹریفک کے نقل و حمل کو بحال کیا جا سکے. ادھر ٹریفک حکام نے مسافروں کو ہدایت دی ہے کہ وہ قومی شاہراہ پر سفر پر جانے سے پہلے جموں اور سرینگر میں قائم ٹریفک کنٹرول یونٹوں سے رابطہ قائم کریں. دریاسنا ٹریفک کنٹرول یونٹ کی ایک اطلاع کے مطابق کل موسم ٹھیک رہنے کی صورت میں گاڑیوں کو جموں سے سرینگر جانے کی اجازت رہے گی. محکمہ موسمیات نے پیشن گوئی کی ہے کہ اگلے ہفتے موسم عام طور پر خشک رہے گا. ای ٹی وی کے ساتھ بات کرتے ہوئے محکمہ موسمیات سرینگر سینٹر کے انچارج سونم لوٹس نے کہا کہ دن کے درجہ حرارت میں اضافہ ہوگا لیکن صبح اور شام زیادہ سردی محسوس کی جا سکتی ہے. ہمارا پیشن گوئی ایک ہفتہ عموماً ویدر جو ہے خشک رہنے کا امکان ہے. ان دنوں میں خاص کر کے وادی کشمیر میں دن کا تاپمان میں آہستہ آہستہ جو ہے بڑھوتے آ جائیں گے. منیمم ٹیمپریچر فال ہو جائے گا تو جس کی وجہ سے سردی میں خاص کر کے صبح شام اور رات کو اور اضافہ ہوگا, کم نہیں ہوگا آنے والے دنوں میں. تو باقی دن میں ابھی بیچ بیچ میں سورج بھی آف کورس نکالے گا. باقی عموماً تو کلاؤڈی ہی رہے گا لیکن برف باری نہیں ہوگا. وزیر جنگلات و ماحولیات میاں الطاف احمد نے راجوری کے کالا کوٹ علاقے کا دورہ کیا اور فارسٹ گیسٹ ہاؤس کا افتتاح کرنے کے ساتھ کئی ترقیاتی پروجیکٹوں کا جائزہ لیا. اس موقع پر انہوں نے ایک عوامی ریلی سے خطاب کیا جس میں زیادہ تر گجر طبقے سے تعلق رکھنے والے افراد موجود تھے. انہوں نے کہا کہ مرد اللہ حکومت گجر اور بکروال طبقے کی ترقی کے لیے کام کر رہی ہے. مہاراشٹر اور پروگرام میں تشریف فرما نامی گرامی چوڑی ایل او سی ٹریڈ کے معاملے میں پاک مقبوضہ کشمیر میں گرفتار کیے گئے ہندوستانی ڈرائیوروں کے رشتہ دار کافی پریشان ہیں. وادی میں ڈرائیوروں کے مصیبت زدہ اہل خانہ کا کہنا ہے کہ گزشتہ ایک ہفتے سے عزیزوں سے ان کی کوئی بات چیت نہیں ہو پائی ہے. متاثرہ خاندانوں کا کہنا ہے کہ اگر منشیات کے سلسلے میں پاکستانی ڈرائیوروں کو یہاں گرفتار کیا گیا تو ان کے عزیزوں کو پاک مقبوضہ کشمیر میں کیوں گرفتار کیا گیا جبکہ وہ بے قصور ہیں. میرے بیٹے کا نام ہے, وہ اپنا ٹرک لے کے تو پچھلی بار کب گئے تھے وہ بیٹا میرا کب آئے گا. تو ہم بہت گھر میں پریشان ہیں, ماں بہت پریشان ہے, بہن بھائی بہت پریشان ہے. گھر کو چلانے والا میرا وہی ایک بیٹا تھا. تو اب سرکار نے ابھی تک کچھ سرکار نے ہمارے بارے کچھ نہیں سوچا, ایڈمنسٹریشن نے کچھ نہیں کیا, پوچھنے تک نہیں آئے ہمارے گھر میں کہ آپ کے بیٹے پا رہے ہیں, آپ کیا کرتے ہیں, آپ کا کام کیسے چل رہا ہے. تو ہم ڈپینڈ ہیں اسی بیٹے پر. ہم بہت پریشان ہیں. میری شادی کو ابھی 1.5 مہینہ ہوا ہے. میرا پتی یہاں سے پاکستان گیا ہے کہ ایک نے غلطی کی ہے, سبھی لوگوں کو سزا کیوں مل رہی ہے؟ یہ کیا بات ہوئی ہے؟ کیسا قانون ہے ان لوگوں نے؟ یہ کون سا رول ہے؟ ایک غلطی کرے سب. سپرنٹینڈنٹ انجینئر ہائیڈرولک آفس ہندواڑہ کے سامنے آج محکمہ پی ایچ ای کی مختلف اسکیموں میں کام کر رہے سینکڑوں کیجول لیبرز نے محکمے کے خلاف احتجاج کیا. یہ لوگ الزام عائد کر رہے تھے کہ پچھلے کئی سالوں سے یہ لوگ تنخواہوں سے محروم ہیں اور فاقہ کشی پر مجبور ہو گئے ہیں. ملازمین نے دھمکی دی کہ اگر ان کو مستقل کرنے کے لیے احکامات صادر نہیں کیے گئے تو وہ احتجاج میں شدت لائیں گے. سرکار نے سپٹمبر 2011 میں ہمارے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا ہے. اس میں سرکار نے اس بات کو تسلیم کیا ہے کہ جموں کشمیر میں بہت سے محکموں میں خاص کر پی ایچ ای میں بہت سے کیجول لیبرز, نیڈ بیس ورکرز اور ڈیلی ورکرز کام کر رہے ہیں.
लेकिन सरकार ने अभी तक इनकी इन्फॉर्मेशन जो है वो नहीं मंगाई है और 2 साल गुजर गए, अभी तक इनके लिए कोई रेगुलेशन पॉलिसी मरतब नहीं की जा रही है। टीमों को चला रहे हैं, वहाँ पे काम कर रहे हैं, लेकिन अभी तक इनको वेजेस नहीं दी गई है। हम मुतालबा कर रहे हैं कि इनके रुकी पड़ी वेजेस को फिलफोर वागुजार किया जाए और उनकी जो रुकी पड़ी इन्फॉर्मेशन है इसको फिलफोर सिविल सेक्रेटरी भेजा जाए। अगर इनकी वेजेस को वागुजार। नाजरीन, ETV उर्दू कश्मीर में फिलहाल अब लेते हैं एक वक्फा, वक्फे के बाद अभी और खबरें बाकी हैं। बोलो क्या, बोलो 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 क्या, सदा ये रहने वाला तुमको सहने वाला आ गया। टाटा ब्लू स्कोप बिल्डिंग प्रोडक्ट्स का नया शाखा, इमारतों की छतों की खूबसूरती में एक नया इनकलाब। टाटा ड्यूराशाइन कलर कोटेड टीन। टाटा ड्यूराशाइन की चादरों पर जिंक कोटिंग की गई है जो इन चादरों को जंग आलूदा होने से बचाती है। टाटा ड्यूराशाइन की चादरें बोल्ड रेड, नेचर ग्रीन, कूल ग्रीन और स्मार्ट ब्लू जैसे दिलकश और खुशनुमा रंगों में दस्तयाब है। टाटा ड्यूराशाइन के बाइख्तियार डिस्ट्रीब्यूटर बराए जम्मू कश्मीर हैं एम्पायर एंटरप्राइजेज, नरसिंहगढ़, बटामालू, श्रीनगर। सॉलिड सोलर, देश की सबसे बड़ी सोलर लाइटिंग कंपनी, अब देगी सोलर होम लाइटिंग J&K बैंक से सब्सिडी और इजी फाइनेंस पर। मुझे बनाने का शौक था बचपन से, और बड़े भैया को गिराने का ताकत नहीं थी ना, डरता था। आज 20 साल बाद मैं इंजीनियर हूँ। अब मेरी कोई भी बनाई हुई चीज किसी से नहीं डरती, क्योंकि आज मेरे पास ताकत है। अल्ट्राटेक सीमेंट, द इंजीनियर्स चॉइस, क्योंकि इस सीमेंट में जान है। अधिक धुलाई सबके मन को जमके भाई, हर गृहिणी की बनाई शान, कपड़ों में लाए नहीं जान। आज शक्ति डिटर्जेंट, कपड़ों की जान, आपकी शान, ताज शक्ति डिटर्जेंट पाउडर। सॉलिड सोलर, देश की सबसे बड़ी सोलर लाइटिंग कंपनी, अब देगी सोलर होम लाइटिंग J&K बैंक से सब्सिडी और इजी फाइनेंस पर। मुझे बवासीर है, खून भी आता है, लेकिन ऑपरेशन से डरता हूँ। वैद ऋषि का अर्श कल्पलो कैप्सूल और ट्यूब, 3 दिन 3 ही खुराक, 01125532553। अच्छा, भाग दौड़ भरी जिंदगी, स्ट्रेस, जंक फूड, पोल्यूशन, नतीजा हर वक्त थकान, कमजोरी और अपनों से बढ़ती दूरी। खोया हुआ जोश और ताकत वापस पाएं हमदर्द हमदोजीन से। शिलाजीत, केसर, अंबर, अश्वगंधा और मूसली जैसी 22 मुफीद जड़ी बूटियों से बना फार्मूला बनाए आपको अंदर से मजबूत। तो हमदोजीन के साथ रहें हमेशा तैयार एक बेहतर जिंदगी के लिए रोजाना। हमदर्द हमदोजीन, हर्बल रिवाइटलाइजर मर्दों के लिए। सीमेंट, सस्ता नहीं सबसे अच्छा। मालदार पार्टी, अब बस अंधेरे का इंतजार है। लाइट कहाँ से? ना जनरेटर की आवाज और ना इन्वर्टर चार्जिंग की गुंजाइश। सॉलिड सोलर, देश की सबसे बड़ी सोलर लाइटिंग कंपनी, अब देगी सोलर होम लाइटिंग J&K बैंक से सब्सिडी और इजी फाइनेंस पर। वक्फे के बाद ETV उर्दू कश्मीर में एक बार फिर आपका इस्तकबाल है। राजौरी में मुख्तलिफ गर्ल स्कूलों की तालिबात ने जिला इंतजामिया के खिलाफ एहतजाज किया। यौम जमहूरिया की परेड में रिहर्सल के बावजूद कुछ लड़कियों को जिला इंतजामिया की जानिब से यौम जमहूरिया की तकरीब में शिरकत की इजाजत नहीं मिलेगी, जिसके खिलाफ इन तालिबात ने एहतजाज किया। इस मौके पर कुछ पुलिस एहलकारों ने कुछ लड़कियों के साथ मुबैना तौर पर बदसलूकी की। लद्दाख जिले में लद्दाख कोऑर्डिनेशन कमेटी की जानिब से पंचायत कॉन्फ्रेंस हॉल में एक सेमिनार का इनकाद किया गया। सेमिनार में 250 पंचों और सरपंचों ने शिरकत की। इस सेमिनार का मकसद लद्दाख जिले में रिश्वतखोरी के बढ़ते रुझान पर काबू पाना था।
Ladak spa kertan jiksten yom sina ngatang sama tugyuzin oma mitrangpo sada side Himalayan khuk sina ngatang sama sna seyotenok tena mana corruption jik dulamet kyak zete jiksten gomdona te izuko thonang jiyotenok in kyang tene i department khachi ginanga mana zergos met pa 2% 5% jik fix jo sena corruption bo खुले am dultenok te भी खिलाफ। लद्दाख में मुस्लिम खवातीन जिंदगी के हर शोबे में आगे आ रही हैं। साल 2012 और 13 में लद्दाख की पहली मुस्लिम लड़की ओवैसा इकबाल ने सिविल सर्विसेज में कामयाबी हासिल की। अब लद्दाख की पहली मुस्लिम लड़की हाजिरा बानो ने सहाफत के मैदान में कदम रखा है ताकि वो समाज की तरक्की में अपना किरदार अदा कर सके। वाज़ेह रहे कि हाजिरा बानो नेट भी क्वालिफाई कर चुकी हैं। ये बचपन से नहीं कहूँगी, जब तक करियर काउंसलिंग का उतना पता नहीं था तो ऑब्वियसली जर्नलिज्म के बारे में सुना भी नहीं था। तो जब कॉलेज में गई थी तो उस टाइम पता चला, क्योंकि राइटिंग में मुझे पहले से बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट रहा है। तो राइटिंग के लिए जो मुझे लगा उससे सबसे बेस्ट बुक राइटिंग के बाद जो सबसे बेस्ट आता है तो जर्नलिज्म है, क्योंकि मैं सोसाइटी के लिए भी थोड़ा कंट्रीब्यूट करना चाहती थी। तो एज अ रिपोर्टर जिन इश्यूज को मैं लेकर सोसाइटी को कंट्रीब्यूट करूंगी वो जर्नलिज्म से बेटर और किसी फील्ड में हो ही नहीं सकता है। यहाँ पर आने के बाद आपने क्या पाया कि आप कौम के लिए कुछ खिदमत कर सकती हैं? जितना लोगों से रिस्पांस मिला है तो कहीं ना कहीं लग रहा है कि शायद ज्यादा नहीं तो 100 में से शायद 2% मैं अपनी सोसाइटी के लिए शायद ही कंट्रीब्यूट कर पा रही हूँ। किश्तवाड़ के इलाके चीरजी में लोग 20 दिनों से बिजली की अदम दस्तयाबी से परेशान हैं। इलाके के लोगों का इल्जाम है कि महकमा जानबूझकर ट्रांसफार्मरों की मरम्मत का नाम पर लोगों को बिजली सप्लाई से महरूम रख रहा है। में 14 दिन पहले से ट्रांसफार्मर जला हुआ है, आज तक उसको रिपेयर नहीं किया जा रहा है। जब हम दफ्तर में गए तो सैन साहब वहाँ कहते हैं कि नहीं हमारे पास हर जगह पर ट्रांसफार्मर जले हुए हैं, तो हमें यहाँ ट्रांसफार्मर तैयार नहीं होता। जिला अस्पताल डोडा में जम्मू कश्मीर एड्स कंट्रोल सोसाइटी व मकामी रजाकार अंजुमनों की तरफ से खून के अतिये का कैंप मुनक्किद किया गया। इस मौके पर कई लोगों ने अपने खून का अतिया पेश किया। इस कैंप का इफ्तिताह सुपरिटेंडेंट जिला अस्पताल डोडा अब्दुल वाहिद ने किया। मुजाहिद आज़ादी सुभाष चंद्र बोस की 118वीं सालगिरह के मौके पर जम्मू में एक तकरीब मुनक्किद की गई। इस मौके पर फ्रीडम फाइटर्स एसोसिएशन ने सुभाष चंद्र बोस को खराज अकीदत पेश किया और उनकी कुर्बानियों को याद किया। लेकिन उन्होंने फिर भी बेकार रखे हैं और ये वो डिमांड कर रहे हैं, डिमांड मुकदमा चला प्रोसिक्यूटर ये वो जो हमारे जूनियर थे जिन्होंने जापानियों के साथ। NSUI ने मुतालबा किया है कि रियासत में हक़ तालीम एक्ट को लागू किया जाए। जम्मू में मीडिया से बात करते हुए NSUI के जनरल सेक्रेटरी फिरोज खान ने कहा कि रियासती हुकूमत हक़ तालीम एक्ट को रियासत में लागू करे। उन्होंने कहा कि इस ताल्लुक से ज्यादातर फंड मरकज की जानिब से वागुजार किया जा चुका है। इस मौके पर उन्होंने सुशील कुमार सिंधे को तनकीद का निशाना बनाया कि उन्होंने जिस तरह से अरविंद केजरीवाल को की नुक्ताचीनी की थी। एजुकेशन जो जिसके लिए NSUI ने पहले भी रोड पे आई है, सिग्नेचर कैंपेन किए है और डिस्ट्रिक्ट टू डिस्ट्रिक्ट कैंपेन भी किया है, जो कुछ देर के लिए रुक गया था। बट हम चाहते हैं कि जम्मू कश्मीर की गवर्नमेंट और पर्टिकुलरली ऑनरेबल CM इसको टेक ओवर करे, क्योंकि ये हमारा फंडामेंटल राइट जम्मू कश्मीर में नहीं है, आर्टिकल 21A, और हम चाहते हैं कि ये इम्प्लीमेंट पूरे जम्मू कश्मीर में, जिससे जो भी प्राइवेट स्कूल्स हैं उसमें 25% रिजर्वेशन गरीब बच्चों को मिलेगी। उसके अलावा क्योंकि ये 90% सेंटर स्पॉन्सर्ड है, 10% स्टेट गवर्नमेंट को देता है, इसलिए उनको कोई प्रॉब्लम। अखिल भारतीय गुज्जर महासभा ने मुतालबा किया है कि हुकूमत मनसूबाबंदी कमीशन की सिफारिशात को लागू करे और रियासत में ट्राइबल सब प्लान के फंड वागुजार करे। जम्मू में ETV से बात करते हुए उन्होंने कहा कि प्लान के फंड वागुजार करने का भी उन्होंने मुतालबा किया।
یہ کہنا چاہتے ہیں کہ پلاننگ کمیشن آف انڈیا نے پچھلے 4 سال سے، میں تو یہ کہتا ہوں 1991 سے ہدایات ہیں جموں کشمیر سرکار کو، لیکن بالخصوص 4 سال سے بڑی پرٹیکولر جموں کشمیر سرکار کو پلاننگ کمیشن آف انڈیا نے ہدایات دی ہوئی ہیں کہ آپ کو ٹرائبل سب پلان جو ہے اینول پلان کے بیچ میں آبادی کے حساب سے مستحکم کر کے جو ہے آپ کو رقومات فراہم کرنی ہے عوام کو. تو ہم یہ گزارش کرتے ہیں جموں کشمیر سرکار سے اور اپوزیشن سے بھی گزارش کرتے ہیں کہ جو ہے آپ اپنے علاقے ٹرائبل علاقے کی حالت دیکھ لیں، کیونکہ 1991 کے بعد ایس ٹی ملنے کے بعد جو ٹرائبل لوگوں کی حالات بہت بہتر ہونی چاہیے تھی جموں کشمیر کے اندر. اچھا جیل وارڈن جو ان کی لسٹ کیوں؟ جنتا دل یونائیٹڈ کے صدر غلام قادر وانی نے ریاست میں بڑھتی بدعنوانی، مہنگائی اور بے روزگاری پر تشویش کا اظہار کیا ہے. جموں میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے وانی نے کہا کہ ریاستی حکومت ہر محاذ پہ ناکام ہے. اس موقع پر انہوں نے اروند کیجریوال کے تعلق سے سشیل کمار شندے کے تبصرے کی مذمت کی. پینتھرز پارٹی کے کارکنوں نے آج جموں میں گورنر ہاؤس کے سامنے دھرنا دیا. پارٹی کارکنوں نے کہا کہ اب وقت آ گیا ہے کہ جموں کشمیر کی تشکیل نو کی جائے اور تینوں خطوں کے لوگوں کو انصاف ملے. ہم تمہارے ساتھ ہیں، ہم تمہارے ساتھ ہیں. بھیم سنگھ جی آگے بڑھو، ہم تمہارے ساتھ ہیں. پنرگٹھن ہی ایک راستہ ہے. جموں کشمیر کی سمسیاؤں کا سمادھان ایک ہی ہے پنرگٹھن، تاکہ 3 اسمبلی قائم ہوں جموں میں، کشمیر گھاٹی میں اور لداخ میں، تاکہ تینوں خطوں کے لوگ جو ہیں وہ اپنی اپنی اسمبلی ہو، اپنا ڈیلیمیٹیشن کمیشن ہو اور اپنا اپنا فائنانس ہو. یہ بہت ضروری ہے جموں کشمیر کی انٹرنل. قابلیت کسی چیز کی محتاج نہیں ہوتی، یہ بات ثابت کر دی ہے درزی پورہ کپواڑہ کے غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والے عادل حسین پیر نے. پیش ہے کپواڑہ سے یحییٰ سلطان کی یہ رپورٹ. قابلیت کسی چیز کی محتاج نہیں ہوتی، یہ بات ثابت کر دی ہے درزی پورہ کپواڑہ کے غریب گھرانے سے تعلق رکھنے والے عادل حسین پیر نے. عادل نے 12ویں جماعت کے امتحان میں بے مثال کارکردگی کا مظاہرہ کرتے ہوئے 490 نمبرات حاصل کر کے ریاستی سطح پر پوزیشن حاصل کی ہے. میں نے دن رات محنت کی، دن کو رات بنایا، رات کو دن بنایا، اور اپنی ماں کی حالت دیکھ کر میں نے زیادہ محنت شروع کر دی اور اس لیے میں نے آج یہ پوزیشن حاصل کی. بچپن سے ماں کے سائے میں رہا ہوں، شفقت پدرے سے محروم ہوا ہوں. عادل گھریلو مالی حالت کو دیکھتے ہوئے اپنے مستقبل کے لیے پریشان ہے اور اپنی تعلیم کو جاری رکھنا اسے ناممکن دکھائی دے رہا ہے، مگر عادل کی ماں کو اللہ پر پورا بھروسہ ہے. آگے میں بھی کسی پروفیشنل ڈگری کے لیے کوچنگ کرنا چاہتا ہوں، لیکن فائنانشل اسسٹنس نہ ہونے کی وجہ سے میں آج 2 مہینے میں گھر میں رہا ہوں. میں بھی چاہتا تھا میں بھی ڈاکٹر انجینئر بنوں، لیکن فائنانشل اسسٹنس نے مجھے گھر میں ہی بٹھا دیا ہے. ڈر محسوس کر رہا ہوں کہ میری 12 سال کی محنت اب رائگان مت ہوگی. بس سٹھا کوشش کران امس پرنس خاطر بار بار بس دپس نماز وقت وات زبردست کر کوشش نماز پڑھ، اللہ تعالیٰ دی رب دی خوشی. ات مز بس ؤری مے دک لوگمت، پتہ بہ یتی مان مے لگ بھگ 20 ؤری امس پتہ چھپان کران. انشاءاللہ ربن دِژ آز خوشی، خۄشناون پٲٹھۍ خۄش گُزران پٲٹھۍ. شکر اللہ تعالیٰ سُنٛد بار بار ٲسٕس بہٕ ونان رب العالمیٖن کُل کائناتس دی خوشی تہندی پاس تہِ میٲنِس بچس تہٕ ربن کھٲج یہِ محنت بوٚٹھ. امید کی جا سکتی ہے کہ خبر نشر ہونے کے بعد عادل کے لیے کوئی نہ کوئی مددگار ہاتھ ضرور سامنے آئے گا، جس سے کہ عادل کو اپنے مستقبل کے تاریخ ہونے کے خدشے سے نجات ملے گی. ETV نیوز کپواڑہ. جی ناظرین، اگر اپنے حوصلوں پر یقین ہو تو کوئی چیز بھی ناممکن نہیں. ETV اردو کشمیر میں فی الحال اتنا ہی. تھوڑی دیر میں دیکھیے خاص بات سید کاظم شرفی کے ساتھ. مجھے دیجیے اجازت. آداب. کشمیر بلٹن کو پیش کرنے میں تعاون کیا بنگر سیمنٹ، سستا نہیں سب سے اچھا. میلا اسکن کریم ایلی فارماسیوٹیکلز دوارا نرمت. سالڈ سولر دیش کی سب سے بڑی سولر لائٹنگ کمپنی.
हजरत अमीर खुसरो को खिराज अकीदा हैदराबाद में मुनक्किदा जश्न खुसरो जल्द आ रहा है सिर्फ ETV उर्दू पर। एक मुट्ठी भर जीने की आरज़ू, तब्दीली की चुटकी भर जुस्तजू, रोजमर्रा के मसाइल की ढेर सारी बेकरारियां, खाली पतीले में पकती घर भर की भूख, तारीखियों से लड़ इकट्ठा की हुई चुटकी भर धूप। जमहूरियत का अजीम त्योहार फिर से आया है, क्या हो आपका फैसला, बताएंगे मुल्क के भरोसेमंद सहाफी त्रिदीप रमन।